अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं रियासत और अवाम और मैं हूं उस्मा खान रूमी। नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इमरान खान की मुआफ़ी कबूल कर ली गई है और तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस खारिज कर दिया गया है। आज की अहम अपडेट ये थी और इस समाअत के दौरान जो वकील थे इमरान खान के, उन्होंने कहा कि हमने बयान हल्फी जमा करा दिया है, जिस पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि हमने आपका बयान हल्फी पढ़ा है, कुछ और कहना चाहते हैं, जिस पर ये भी रिमार्क्स दिए गए कि बादियुन नज़र में ये तौहीन अदालत थी, लेकिन इमरान खान के रवैये को देखते हुए उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई को ख़त्म कर रहे हैं। क्योंकि गुज़श्ता दिनों हमने देखा था कि उन्होंने, जो इमरान खान हैं, वो खुद गए थे जस्टिस ज़ेबा चौधरी के ऑफिस गए थे और वहाँ पर जाकर उनसे मुआफ़ी मांगी थी। अगरचे वो वहाँ पर नहीं थी, लेकिन उनके ऑफिस में मौजूद लोगों को, उनका जो अमला था, उनसे कहा गया कि उनको बता दें कि इमरान खान आया था और वो मुआफ़ी मांग रहा था। दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से एक और अहम फैसला लिया गया है। मरियम नवाज़ को उनका पासपोर्ट जो है वो वापस कर दिया गया है और जिस पर मरियम नवाज़ ने अपने ट्विटर अकाउंट पर इसकी तस्दीक भी की है। उन्होंने कहा है कि मुझे मेरा पासपोर्ट जो है वापस कर दिया गया है और ये पासपोर्ट उस केस में 3 साल जब्त रहा, जिसमें जो केस जो था वो मेरे खिलाफ कभी था ही नहीं। एक बहुत अहम इसके बाद भी एक सोशल मीडिया पर जो है जिस तरह से एक गुफ्तगू शुरू हो गई है, बातचीत शुरू हो गई है और ऐसा तासुर दिया जा रहा है या ऐसा लग रहा है कि एक के बाद जो एक केसेस है उनमें मुस्लिम लीग नून को रिलीफ मिल रहा है, ये तासुर पाया जा रहा है। इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। साथ ही साथ जो इसहाक डार वापस आकर वज़ीर ख़जाना का हल्फ उठा चुके हैं, इस पर भी बात करेंगे, क्योंकि बाज़ हल्के इस पर सवाल उठा रहे हैं कि क्या इनके बाद, यानी इसहाक डार की वापसी के बाद, क्या नवाज शरीफ की वापसी होगी। और इसका इन्हिसार कहा यह जा रहा है कि वज़ीर ख़जाना, बतौर वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की कारकर्दगी पर होगा कि अगर वो मिफ्ताह इस्माइल ने चूँकि बहुत सख्त डिसीजंस लिए थे, लेकिन इसहाक डार आकर रिलीफ देंगे। और बाज़ हल्के ये भी कह रहे हैं कि एक हीरो बनाया जा रहा है मिफ्ताह इस्माइल से, जो है वो सख्त डिसीजंस करवाए गए और उसके बाद इसहाक डार को लाकर ये आर्टिफिशियली ये चीज़ें जो हैं ये इस तरह से बनाई गई हैं कि इसहाक डार को ताकि हीरो बनाया जा सके और मुस्लिम लीग नून अगले इलेक्शंस की तैयारी कर सके। चूँकि 2023 में इलेक्शंस हैं और 2023 में इलेक्शंस के लिए जो नून लीग है वो अब तैयारी करने जा रही है और जिस पर नवाज शरीफ की वापसी जो है वो बड़ा अहम एक टेक होगा। ये इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून रोहेल असगर साहब। रोहेल असगर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। साथ ही साथ हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद होंगे मारूफ सहाफ़ी अनवर रज़ा साहब। अनवर रज़ा साहब, आपका भी शुक्रिया। अनवर रज़ा साहब, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जो आज तौहीन अदालत केस की जो समाअत हुई, उसमें जो रिमार्क्स दिए गए सुप्रीम कोर्ट की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से, और लार्जर बेंच जो है वो इस केस की समाअत कर रहा था, उनकी जानिब से जो अहम रिमार्क्स सामने आए उस पर ज़रा रोशनी डालिएगा। बिल्कुल, आज साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब पर फ़र्द जुर्म आयद किया जाना था और आज चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह साहब की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की और 20 मिनट तक ये समाअत जारी रही, जिस पर फाजिल अदालत ने यह कहा कि इमरान खान साहब का जो तहरीरी बयान है उससे हम मुतमिन हैं। और जो एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी साहिबा की अदालत में वो गए और वहाँ पर जाकर उन्होंने जो कंडक्ट इख्तियार किया वो यकीनन काबिल इस्ताइश भी है और इस बात को उन्होंने सराहा भी। सवाल ये पैदा होता है कि आज इमरान खान साहब के खिलाफ जो फ़र्द जुर्म आयद किया जाना था वो नहीं हो सका बिकॉज ऑफ उन्होंने गैर मशरूत माफ़ी मांगी। इससे बहुत सारी जो बिलखसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून थी, उन्हें शायद ये उम्मीद थी कि इमरान खान पर ये तौहीन अदालत की कार्रवाई आगे चलेगी, क्योंकि इमरान खान साहब ने भी ये महसूस किया कि उन्हें पोलिटिकली इसका नुकसान होगा और उन्होंने हमेशा ये बात कही कि वो अदलिया का एहतराम करते हैं, इदारों को मजबूत करना चाहते हैं। शायद इसी वजह से फिर उन्होंने यू टर्न भी लिया और उन्होंने जो तहरीरी बयान आज अदालत में जो जमा करवाया था उसको अदालत ने पढ़कर भी सुनाया और अदालत ने इस बात पर इत्मीनान का इजहार किया कि इमरान खान साहब की जानिब से जो बयान हल्फी सबमिट किया गया है उस पर अदालत मुतमईन है। और यही वजह थी कि आज जो उनके खिलाफ तौहीन अदालत का नोटिस था वो डिस्चार्ज कर दिया गया है और उसकी बुनियादी वजह यह है कि इमरान खान साहब का जो कंडक्ट था वो यकीनन काबिल इस्ताइश था। वो एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी साहिबा, जिनको उन्होंने धमकी दी थी, उन्होंने उस अपने बयान की वजाहत भी की और आज उन्होंने
जो वो ज़ेबा चौधरी साहबा की अदालत में गए थे, उस पर अदालत ने इत्मीनान का इजहार किया। शायद जो कानूनी माहिरीन हैं उन्होंने इमरान खान साहब को ये एडवाइस दी थी कि आपको कानूनी तौर पर अब इन चीज़ों को समझने की ज़रूरत है, अदरवाइज़ आपको पोलिटिकली इसका नुकसान होगा। और उसमें उनकी कानूनी टीम में हामिद अली खान साहब ने खासा पॉजिटिव रोल प्ले किया और उन्होंने ही बयान हल्फी भी सबमिट किया और उन्होंने ही गैर मशरूत माफ़ी की बात भी की। तो आज ये केस जो था वो अल्टीमेटली अपने इख्तिताम को पहुंचा। और इससे पहले भी हमने देखा कि ये अदालत पर डिपेंड करता है कि अगर कोई ख़ुद को अदालत के रहमो करम पर छोड़ता है तो उस माफ़ी को एक्सेप्ट करना या उसको एक्सेप्ट ना करना, ये अदालत का इख्तियार है। तो इमरान खान के इस केस में अदालत ने उनकी गैर मशरूत माफ़ी को एक्सेप्ट किया। हालांकि इससे पहले कई ऐसी नज़ीरें मौजूद हैं जिस पर इतलाल चौधरी हो, निहाल हाशमी हो या दयान अजीज, तो अदालत ने प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं, लेकिन आज जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया था जी। लेकिन आज जो है वो तौहीन अदालत में ये जो तौहीन अदालत का जो केस है उसको एक तरह से रिजेक्ट कर दिया गया और इमरान खान की माफ़ी कबूल कर दी गई। एक नया प्रेसिडेंट भी जो है वो आज आ चुका है। रोहेल असगर साहब, ये जो तौहीन अदालत केस में इमरान खान के हक में फैसला आया है, इस फैसले को कैसे देखते हैं? क्या आप ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि यही फैसला आएगा? मैं किसी फैसले को भी मतलब एक्सपेक्ट नहीं करता, न मुझे तोक्को होती है क्या फैसला किस वक्त क्या फैसला आएगा। फैसले थोड़ी होते हैं, अब तो फैसले होते हैं बस आप जाके गर्दन पकड़ लीजिए और बेइज्जती कर दीजिए, नीचे उतार के थप्पड़ मारिए और उसके बाद आप कहिए कि मैं आपके रहम करम हूँ, जनाब मुझे माफ कर दीजिए। माफ कर दिया आपको, आप जाइए घर जाइए और जाकर कोई और आएगा जो नहीं अच्छा लगता होगा उसको गैर मशरूत माफी भी मांगेगा, जाके सब कुछ करेगा। मुझे समझ नहीं आई, मैं अगर किसी अदालत में जाता हूँ और जाके मैंने माफी मांगनी है किसी से, तो मैं उससे पहले पता नहीं करूंगा कि वो अदालत की मुअज़्ज़ज़ जज वहां तशरीफ फरमाए कि नहीं फरमा। जाके उसके अहलमत को ये कह देना मैं आया था, वाह भाई कमाल, और इसको आपने एक्सेप्ट भी कर लिया। मैं गया था जी वहां पे नहीं थी, पता कर लिया होगा ना वो नहीं है तो चले गए, जाके चले। अब इस एंगल से आप अगर देखते, अगर अपनी उस ऐनक को उतार के, तो मेरे ख्याल में शायद आपको महसूस होता कि ये भी एक किस्म की उस अदलिया की तौहीन थी। अब मैं तो इस बहस में नहीं पड़ता कौन क्या कर रहा है कौन क्या नहीं कर रहा और किसकी माफी कबूल हुई या किसकी माफी कबूल है। इसी मुल्क के दो वजीर आज़म थे, साबिक वजीर आज़म, जिन्होंने माफियां मांगी, जिन्होंने सब कुछ किया, अदालत में पेश भी हुए, लेकिन बल्कि 3 थे और तीनों को नाअहल करार दे दिया, तीनों को सजा दे दी। अब इस तरह ही चलता रहता ना, जब आपकी ख्वाहिश होगी आप वही काम कर लेंगे, नहीं होगी तो आप दूसरा काम कर लेंगे। इससे मुझे कुछ लेना देना नहीं है। अब ये मुझे नहीं फर्क पड़ा इससे, मैं ये कहता हूँ कि मुझे किससे फर्क पड़ेगा। इससे आप लोगों की आम आवाम में जो एक इज्जत और तकरीम है वो जाती रहेगी। मुझे इससे क्या लेना देना भाई, आप माफी करें ना करें, आप बादशाह है, आप बच्चा दें अंडा दें, आपको कोई रोक सकता है? और मैं कुछ चंद बातें ऐसी कर जाऊंगा, मुझे भी कल आप बुला के पूछ लेंगे, आए भाई अगर आए आपने ये बातें क्यों की हैं भाई, मेरी जुबान काट दो, यही हो सकता है। मैं तो ये नहीं कर सकता। और फिर ये भी होता है कि जब आप फैसला कर देते हैं, आप प्लीज आप ना बात करें भाई, मुझे एंकर साहबा से बात कर लेने, आप अपनी बात कर चुके, आप अपनी बारी में बात कर दीजिएगा, मैं इजाजत चाहूंगा। थोड़ी देर बाद जब मुझसे आप पूछ लेंगे तो आप कंटिन्यू करें। जी, मैं यही अर्ज कर रहा था कि आप अगर इसका तो मैंने आपको जवाब दे दिया, और कोई आपका सवाल है तो बता दीजिए, मैं उसका भी जवाब दे दूं आपको। अच्छा रोहित साहब, जिस तरह से इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए, अभी हम देख रहे हैं कि ऊपर तले केसेस बन रहे हैं, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि ये इस तरह से अदालतों के चक्कर लगवाए जाएंगे, लेकिन नून लीग जो है वो आज मैं आपको बताता हूँ, मैं एक बड़ा सादा सा और बड़ा पेंडू सा आदमी हूँ। मैं जब अब तो मैंने जाना छोड़ दिया, और इसकी वजह ये है कि जो अपने मौके पे बोलेगा वो तो बोलता रहेगा, चाहे वो उसको पता होगा, मुझे भी पता होगा, मैं जो झूठ बोलूंगा ना मुझे पता होगा कि मैं झूठ बोल रहा हूँ। तो इसलिए मैंने वहां पे जाना कम कर दिया, कम नहीं कर दिया बल्कि बंद कर दिया। अब मैं सिर्फ आपसे गुफ्तगू कर लूंगा, आप चाहे जितना मर्जी सवाल कर ले, मैं उसका जवाब दे दूंगा, अगर मेरे पास जवाब हुआ तो, वरना मैं माजरत कर लूंगा। आपने कहा वारंट गिरफ्तारी, मैंने उस वक्त जब मैं जाता था तो मैं ये कहता था कि उतना कुछ करे जितना कल आपने बर्दाश्त करना है। गलतियां कौन नहीं करता, किस इंसान से गलतियां नहीं होती, और सियासतदान तो गलती का पुतला है, तो गलतियां करते हैं,
आप बहुत सी बड़ी गलतियां करते हैं। अब ये दूसरी बात है कि अगर आपने ये कहा कि मैं आईजी को लटका दूंगा, आईजी को फांसी दे दूंगा, तो ये भी गलती है, ये कोई इंसानियत नहीं है। ये मैं जब एक जवानी तो नहीं कह सकते, लड़कपन कह सकते, जब मैं काउंसलर का इलेक्शन लड़ता था ना, तो इस किस्म की गुफ्तगू करता था। लड़कपन कह लीजिए, हमाकत कह लीजिए, दिमाग की छोटापन कह लीजिए, ये उस वक्त की गुफ्तगू करता था। और मैं जब ये इस किस्म की गुफ्तगू आज के दौर में सुनता हूँ तो बड़ा हैरान होता हूँ कि यार हम तो आए थे इस मामले में कि जरा आगे बढ़ेंगे, कोई सुलझी गुफ्तगू होगी, कोई इखलाक और एहतराम की बात होगी। यहाँ पे तो अजीबोगरीब किस्म की बातें होती हैं। आईजी को लटकाया जा रहा है। सर, ये आपकी बात ठीक है कि ये जो जिम्मेदारी बनती है ये लीडरशिप की बनती है। जिस तरह के सियासतदान होंगे उसी तरह से। मैं तो वर्कर आदमी हूँ, मैं तो सीखने आता हूँ और सीख के चला जाता हूँ। अब यही कुछ सीखूंगा, और मैंने वही कुछ सीखा पिछले 4 साल में। और खुदा शाहिद है कि मैं बड़ा नरम लहजा रखता था, लेकिन अब वो लहजा रहा ही नहीं। इसलिए मैंने सोचा कि बेहतर है कि आप इससे किनारा कर जाए। कि जब लाइव शोज में ख्वातीन उठ के मर्दों के गिरेबान पकड़ेंगी और गालम गलोच होगी, तो फिर आप क्या सीख के जाएंगे? आप क्या लोगों को सिखाएंगे? आप आने वाली पौध को क्या सिखाएंगे? तो मेरे ख्याल में शायद मैं मिसफिट हूँ इस मामले में। अब जो मुझसे आप पूछेंगी मैं उसका सही जवाब आपको दे दूंगा। वो मेरे ख्याल में रोहेल साहब, हमारे प्रोग्राम का मकसद भी यही है कि आपको सुने और जो तहम्मुल से हम सुनते हैं, आपकी पूरी बात जो है वो तहम्मुल से सुने। अच्छा, ये जो अभी अगर इमरान खान को गिरफ्तार किया जाता है रोहेल साहब, तो आप समझते हैं कि उन्हें सियासी शहीद बनने का मौका दिया जाएगा? अब देखिए, मुझसे अगर कोई सवाल पूछे तो मैं यकीन कीजिए कि मैं ये कहूंगा कि इसको गिरफ्तार मत किया जाए, इसको यूं ही छोड़ दीजिए, इसको गलियों बाजारों में फिरने दीजिए, इसको अपनी शोर और गोगा मचाने दीजिए। देखिए, मेरे दिमाग में आ रहा था कि आप ये कह रही है जज साहब ने तो माफी मांग ली। जो गुस्ताखी इसने मेरे रब के लिए की है, जो गुस्ताखी इसने मेरे रब के कुरान के लिए की है, जो गुस्ताखी इसने मेरे नबी के साथ की है, जो इसने सहाबा कराम से गुस्ताखी की है, उसकी माफी कौन देगा? मैं दूंगा। कौन देगा? ठीक है, लेकिन रोहेल साहब, ये हम देखते हैं कि उस गुस्ताखी की माफी नहीं दे सकता। और मैं उन बातों को दोहराना नहीं चाहता। मजहब के एलिमेंट को सियासत में इस तरह से इस्तेमाल किया जाना नहीं चाहिए करना चाहता। तो मैं इसलिए कहता हूँ कि आप छोड़ दीजिए इसको इसके हाल पे। मैं अगर मुझसे कोई मशवरा मांगे, काश को मेरे से मशवरा मांगे मेरा लीडर, तो मैं उसे कहूंगा जनाब इसको बिल्कुल कुछ ना कीजिए, इसको रहने दीजिए, इसके हाल पे छोड़ दीजिए। ये खुद ही अपना दुश्मन है, कोई इसका दुश्मन नहीं है। लेकिन अवाम में एक सेंटीमेंट तो है रोहेल साहब, उसको हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। अवाम में एक सेंटीमेंट तो है उनकी हिमायत में। मैं तो कह ही नहीं रहा इस बात को। मैं तो हमेशा ये कहता हूँ, मुझे उस पर कोई अफसोस नहीं है। मुझे तो अफसोस उन लोगों में जो जाके नारे लगाते हैं, जो जाके वहां पे डांस करते हैं, मुझे उन पे अफसोस है। मुझे इस पे तो अफसोस ही कोई नहीं है। सही, इससे क्या अफसोस है? ये इसके तो मुंह में जो आता है वो बोल देता है। अभी लेटेस्ट जो 4 सदा में बात की है, 4 सदा में जो इसने बयान फरमाया है, वो कोई मेरे ख्याल में शायद आप ये भी नहीं कह सकते कि वो जुबान से निकल गया है या अनजाने में ये बात हो गई है या इसको पता नहीं था इसलिए वो बात कर दी है, वो कंटेंट से हट के बात कर दी है। ये तो हो नहीं सकता ना। ऐसा मुमकिन नहीं है कि आप अपने दीन के लिए, अपने मजहब के लिए, अपने कलमे के लिए आप इस किस्म की बातें करें। तो मैं कहता हूँ कि मुझे उस पर तो अफसोस ही नहीं है। मुझे उसमें क्या अफसोस होगा? सियासतदान जो है, हमारे सियासतदान जो है वो ज्यादातर जो है वो मजहब को सियासत में इस्तेमाल करते रहते हैं, और हमारा एक कल्चर बन गया है खास तौर पर जो। हाँ, कर लीजिए आप सियासत, हाँ जरूर कीजिए, हाँ बिल्कुल आप करना चाहिए। मौलाना फजल रहमान साहब के मुंह से ये बातें अच्छी लगेंगी, उन नारानी से बातें अच्छी लगेंगी उसके मुंह में से, मतलब ये बातें उनके मुंह से जरूर अच्छी लगेंगी, इसलिए कि उनको इल्म है, वो जानते हैं, वो पढ़े हैं, उनको सब कुछ इल्म उनके है, वो सोच समझ के अल्फाज दोहराते हैं, सोच समझ के अल्फाज अदा करते हैं कि कहीं गलती से भी ऐसा कोई लफ्ज न निकल जाए जो गुस्ताखी के जिम्मे में आ जाए। तो ये उनसे सियासतदानों से बशमूल मेरे मैं ये कहूंगा कि आप वो काम कीजिए जो काम आपका है। जो काम आपका नहीं है वो आप काम मेहरबानी करके आप वो काम ना कीजिए।
ٹھیک. اچھا انور آپ بتائیے گا کہ مریم نواز کو پاسپورٹ مل گیا. میں ذرا جی جی نماز ٹھیک پڑھنے ٹھیک, جا رہا بہت تھا شکریہ, تو میں بہت آپ سے بہت اجازت شکریہ. لے لوں. روہیل اسکر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. انور, مریم نواز کو جو ہے وہ پاسپورٹ مل گیا ہے, کیا اب نواز شریف کی واپسی جو ہے وہ مریم نواز وہاں پر جائیں گی اور پھر نواز شریف کو ساتھ واپس لے کر آئیں گی؟ کچھ ایسی خبریں بھی ہم سن رہے ہیں, اس حوالے سے آپ کے پاس کیا خبریں ہیں, کیا پلاننگ ہے ان کی؟ عظمیٰ جو اعتمادیں ہیں انہوں نے یہ مطالبہ بہت پہلے کیا تھا کہ نواز شریف صاحب کو اور اسحاق ڈار صاحب کو بہت پہلے ہی آ جانا تھا, اوائل دنوں میں جب حکومت مسلم لیگ نون اور اس کے اتحادی جماعتوں کو ملی تھی. لیکن چونکہ وہ حالات کو دیکھ رہے تھے اور پہلے فیز میں انہوں نے شاید سیاسی مصلحت کے تحت اسحاق ڈار صاحب کو بھیجا, اور اب انہوں نے ماحول کو جج کرنا ہے نواز شریف صاحب نے, اور اس کے بعد وہ آئیں گے. اور اب مریم جو ہیں وہ اپنی سرجری کے لیے اور اپنے والد صاحب سے ملنے کے لیے آئندہ چند دنوں میں لندن بھی جائیں گی. وہاں پر وہ اپنے والد نواز شریف صاحب سے ملاقات بھی کریں گے اور ملک کی جو سیاسی صورتحال ہے اس پر بھی ڈیٹیل گفتگو کی جائے گی. اور اس کے اسی جو ملاقات ہوگی والد اور ان کی صاحبزادی کی, اسی میں یہ طے کیا جائے گا کہ نواز شریف صاحب کو کب پاکستان لینڈ کرنا ہے, کہاں پر لینڈ کرنا ہے, اور ایک مومنٹم بنایا جائے گا. اب اس کی تیاری جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کریں گی, اور وہ اپنے والد سے اس کو گو ہیڈ بھی لیں گی, اور ان سے باضابطہ اس کی اجازت لینے کے بعد جو ہے وہ پاکستان وطن واپس جب آئیں گی لندن سے تو یہ مومنٹم وہ بنائیں گی, جلسے جلوس کریں گی اور وہ ایک ماحول کریٹ کریں گے, جس کے بعد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ لندن سے لاہور لینڈ کریں گے یا اسلام آباد لینڈ کریں گے, یہ پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی. لیکن یہ طے ہے کہ اب نواز شریف صاحب نے عام انتخابات سے پہلے واپس آنا ہے اور حالات کو سازگار کرنے کے بعد واپس آنا ہے. جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی ہے, اب وہ مہنگائی کو بھی کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے, اور ڈالر کو بھی جو انہوں نے نواز شریف صاحب سے کمٹمنٹ کی ہے کہ 200 روپے تک لے کے آئیں گے, تو وہ ساری چیزوں کو پہلے سٹریم لائن کریں گے, بہتر کریں گے, ایک ماحول بنائیں گے اور مہنگائی کو بھی کم کرنے کی کوشش کریں گے. دین اس کے بعد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ وطن واپس ضرور آئیں گے. لیکن اس سے پہلے اتحادیوں کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ ہی بہت پہلے نواز شریف صاحب کو بھی وطن واپس آ جانا چاہیے تھا, اور اگر وطن واپس وہ آ جاتے ہیں اور ان کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی کی بھی جاتی ہے تو اس سے پاکستان مسلم لیگ نون کو اور بالخصوص جو اتحادی حکومت ہے ان کو فائدہ ہی حاصل ہوگا. صحیح, ٹھیک ٹھیک. انور, مجھے ایک بریک لینے کا آپ سے جو ہے وہ اب ایک اور عام خبر جو اسحاق ڈار کے حوالے سے آپ نے کی کہ اسحاق ڈار جو ہے ان کو اس لیے بھیجا گیا ہے کہ تاکہ جو ہے وہ کارکردگی ان کی تھوڑی سی بہتر ہو اور کارکردگی کر کے عوام کو ریلیف دیا جائے, اور اس کے بعد جو ہے نواز شریف کی واپسی جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے تاکہ اگلے الیکشن کی طرف جو ہے وہ بڑھا جا سکے. بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے اور پھر اگلے ٹاپک پر بڑھیں گے. اسٹے ٹیونڈ. یار میرا گلا شدید خشک ہو رہا ہے. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. جس طرح سے توہین عدالت کے معاملے پر عمران خان کو ریلیف دیا گیا ہے اس پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں معروف تجزیہ کار, سینئر تجزیہ کار رضوان رضی صاحب. رضوان رضی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. رضی صاحب, سیاستدانوں سے متعلق جب عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں نا تو لوگ انہیں عدالتی نظر سے نہیں دیکھتے بلکہ ایک سیاسی نظر سے دیکھتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسے کس نظر سے دیکھا جانا چاہیے؟ دیکھیے, عدالتی نظر سے ہی دیکھا جانا چاہیے. جو توہین عدالت کا جو کیس ہے وہ جو مقدمہ نہیں, قانون جو ہے وہ دنیا بھر کے اندر کہیں پہ بھی پسندیدہ قانون تو نہیں سمجھا جاتا, اور دنیا کی عدالتیں اسے استعمال نہیں کرتی. ہمارے ہاں بھی یہ نوآبادیاتی دور جو تھا اس کی نشانی ہے. کولونیلزم کے دور کے اندر عدالتیں جو ہیں وہ اپنے فیصلوں سے عزت کماتی ہیں اور اپنے فیصلوں کے ذریعے بولتی ہیں. میں بہت احترام کے ساتھ یہ بات عرض کر رہا ہوں. یہ عالمی آفاقی فنومینا ہے, یہ آفاقی کہاوت ہے, اور جو ہے اس لیے توہین عدالت کی ضرورت پیش ہی نہیں آنی چاہیے, توہین عدالت کے قانون کی. لیکن جب تک وہ پاکستان کے قوانین کا, پاکستان کے قانون کا, آئین کا حصہ ہے, تب تک اس سے مفر ممکن نہیں ہے. ہماری اگر عدلیہ اس قدر خلاف ہے تو ہماری مقننہ کو اس قانون کو ختم کر دینا چاہیے. لیکن جب تک قانون موجود ہے اس وقت تک اس قانون کے اوپر عمل درآمد کرنا پڑے گا. اب یہ ڈسکریپنسی تو رہے گی کہ اس سے پہلے 3 لوگ جو تھے, نہال ہاشمی ہو گئے, جو ہے وہ باقی 2 افراد جو تھے ان کے اوپر سیم ایشو تھا, اور سیم ایشو کے اوپر عدلیہ نے ایک فیصلہ دیا.
اور آج جناب عمران خان صاحب کو بھی وہی مسئلہ درپیش تھا، اس کے اوپر عدلیہ نے دوسرا فیصلہ دیا، حالانکہ انہوں نے معافی بھی نہیں مانگی، غیر مشروط معافی بھی نہیں مانگی، اور انہوں نے صرف اگر کہا کہ اگر ایسی کوئی بات ہوئی ہے تو مجھے اس کے اوپر دکھ ہے، معذرت انہوں نے طلب بھی نہیں کی۔ تو ایسی صورت کے اندر جو ہے وہ اب عدلیہ جو ہے ہماری، وہ بھی اور مقننہ بھی دونوں کو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ قانون جو ہے کیا اسے ہونا بھی چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ تو وہ بات ہے جو پڑھی لکھی ہے، باقی لوگ تاریخ کے اندر اور عوام جو ہوتی ہیں وہ اپنی گفتگو کے اندر اس کو کتنا انٹرپریٹ کرتے ہیں اور کس طرح کرتے ہیں، یہ آپ کو بھی معلوم ہے اور مجھے بھی، اس لیے اس پہ بات کرنے کی زیادہ ضرورت ہے۔ صحیح۔ اچھا رضی صاحب، اسحاق ڈار صاحب واپس آ گئے ہیں، اور ایک آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو جتنے مشکل ڈیسیجنز لینے تھے وہ مفتاح اسماعیل صاحب کے ذریعے لیے جا چکے ہیں، اور اب جو اسحاق ڈار صاحب ہیں وہ اگلے الیکشن کی تیاری کے لیے آئے ہیں، عوام کو کہیں نہ کہیں ریلیف دیا جائے گا، ایک پولیٹیکل اکانومی کی طرف بڑھ رہے ہیں، کیونکہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ ڈالر کو بھی کنٹرول کرنے کا تجربہ رکھتے ہیں، اور دیکھیں تو 2012 میں ہم نے دیکھا تھا کہ جب 9 پوائنٹ سمتھنگ تھی مہنگائی کی شرح، تو اگلے سال جو ہے وہ 2.5% جو ہے وہ کم کر دی تھی جیسے ہی اسحاق ڈار صاحب نے آفس سنبھالا تھا۔ تو ماضی کے تناظر میں اگر دیکھیں تو جو اسحاق ڈار صاحب ہیں ان کے فیصلے ہمیشہ عوامی رہے ہیں، اگرچہ اس کے لانگ ٹرم اکانومی پر بہت اثرات جو ہے وہ مرتب ہوتے ہم نے دیکھے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ابھی جو اسحاق ڈار صاحب کو لایا گیا ہے، یا اسحاق ڈار صاحب جو آئے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد نواز شریف بھی واپس آئیں گے اور یہ اگلے الیکشنز کی تیاریاں ہو رہی ہیں؟ اسحاق ڈار جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کی ایڈوانس پارٹی ہیں، اس کو یوں سمجھا جائے، اور ان کے بعد نواز شریف کا آنا تو ہے وہ تو دیوار پہ لکھا ہوا ہے، اور مریم نواز شریف جس کیس کے اندر بری ہوئی ہیں اس کیس کے اندر اصل جو سزا ہوئی تھی وہ تو جناب نواز شریف صاحب کو ہوئی تھی، اور کسی بھی مقدمے کے اندر اگر ایک سے زائد ملزمان ہوں اور ایک ملزم اگر قتل کے مقدمے میں سے بھی بری ہو جائے تو وہ قتل کا مقدمہ اڑ جایا کرتا ہے عدالتوں میں جا کے، بڑی عدالت میں جا کے، تو یہ تو پھر میرا مطلب ہے کہ ابھی ہائی کورٹ ہے تو وہاں پہ وہ ایک ملزم جو ہے وہ بری ہو گئی ہیں، بلکہ دو، وہ بھی اور ان کے میاں بھی، دونوں جو ہیں وہ بری ہو گئے ہیں۔ تو اس لیے نواز شریف صاحب کا بری ہونا تو دیوار پہ لکھا ہوا ہے، وہ تو نوشتہ دیوار ہے۔ جہاں تک آپ نے بات کی اسحاق ڈار صاحب کی، تو اسحاق ڈار صاحب جو ہیں انہوں نے اپنا کام شروع کر دیا ہے، وہ اسٹیٹ بینک کے گورنر سے ملے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے پاس اطلاعات ہیں کہ اسپیکولیشن ہوئی ہے، سٹے بازی ہوئی ہے ڈالر کے اندر، اور یہ جو ہیں لوگوں نے کی ہے، انہوں نے لوگوں کے نام بھی بتائے ہیں، 8 جو ہیں وہ بینکس ہیں جو اس کے اندر ملوث پائے گئے ہیں، اور انہوں نے 2 ماہ کے اندر 48 ارب روپے کا منافع کمایا ہے اس میں سے۔ اور اب اگر آپ کو میں یاد دلاؤں، بنگلہ دیش کے اندر بھی یہی کچھ ہو رہا تھا، تو بنگلہ دیش کے اندر بھی انہوں نے تقریباً کچھ 6 بینک جو ہیں ان کے ٹریجری ہیڈ جو تھے ان کو گرفتار کیا باقاعدہ، وہاں کی ایف آئی اے نے، سسٹم تو ہمارے والا ہی چل رہا ہے نا وہاں پہ، تو انہوں نے وہاں پہ 8 لوگوں کو گرفتار کیا ہے، اور ان کا جو ٹکا ہے وہ کنٹرول میں آ گیا ہے بڑے مناسب طریقے سے۔ تو اب یہ جو ہے یہ والا جو ہے اب یہی ایپیسوڈ شاید پاکستان میں دہرایا جائے، گرفتاری کی نوبت تو نہ آئے کیونکہ اطلاعات یہی ہیں کہ وہ بینکر جو ہیں وہ ادھر ادھر ہو چکے ہیں یا ہمارا پروگرام نشر ہونے تک ہو چکے ہوں گے، لیکن وہ سٹے بازی اگر رک جائے تو ڈالر کی اس وقت فیئر پرائس جو ہے وہ 180 سے 190 کے درمیان بنتی ہے، تو اگر یہ اپنی فیئر پرائس پہ آ جاتا ہے تو مہنگائی تو آٹومیٹکلی کم ہو جائے گی نا۔ صحیح، تو یہ ایکشنز جو ہیں یہ مفتاح اسماعیل صاحب نے کیوں نہیں لیے؟ بیسیکلی مفتاح اسماعیل صاحب جو تھے انہوں نے یہ ایکشن لینے تھے، یہ والے نا، ابھی گورنر اسٹیٹ بینک کوئی نہیں تھا مفتاح صاحب کے ہوتے ہوئے، پھر گورنر اسٹیٹ بینک نئے آئے ہیں، اور مفتاح صاحب دوسرے مسائل کے اندر الجھے ہوئے تھے، جس کے اندر جو تھا وہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل وغیرہ کرنا تھا وہ معاملہ تھا، اور یہ سارا کچھ تھا۔ اب انہوں نے ان اقدامات کی طرف آنا تھا، لیکن وہ آئینی جو ضرورت ہے کہ انہیں یا تو پارلیمنٹ کا ممبر ہونا چاہیے، سینٹ کا یا قومی اسمبلی کا، تو پھر ہی وہ منسٹر رہ سکتے تھے،
تو چونکہ اب ان کو وہ 6 ماہ کے لیے ان کو یہ سہولت دستیاب تھی، 6 ماہ کے بعد انہیں ہٹنا تھا، تو اس لیے اسحاق ڈار صاحب کو لایا گیا جو کہ اس کے ممبر بھی ہیں سینٹ کے، انہوں نے آ کے حلف بھی اٹھا لیا ہے، اور یوں وہ پورے مینڈیٹ کے ساتھ آئے ہیں۔ نواز شریف صاحب کا پورا مینڈیٹ ان کو حاصل ہے، جو کہ اس وقت حکمران پارٹی، حکمران الائنس کی جو امپورٹنٹ پارٹی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز، اس کو وہ قائد ہیں۔ تو اس لیے اسحاق ڈار صاحب کو تجربہ ہے جی، وہ اسٹاک مارکیٹ کو بھی ہینڈل کر لیں گے، اور جیسے ہی ڈالر نیچے کی طرف آئے گا تو پھر آئی ایم ایف کے ساتھ تو ہمارا یہ ایگریمنٹ ہے نا کہ 1 لیٹر $1 کا ہوگا، تو پھر پیٹرولیم کی قیمتیں بھی نیچے کو آئیں گی۔ لیکن اس کا امپیکٹ عام اشیاء پہ آنے کی واحد شرط یہ ہوگی کہ صوبائی حکومتیں ایکٹ کریں، اور اس وقت 2 بڑے صوبوں کے اندر، ایک پنجاب اور ایک خیبر پختونخوا کے اندر، باقی تو 2 چھوٹے انتظامی یونٹ ہیں، وہاں پہ تو پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اور پی ٹی آئی نے تو سرپلس جنریٹ نہ کرنے کے شوق کے اندر تاکہ وفاقی حکومت کو ناکام کیا جا سکے، اس نے تو خیبر پختونخوا میں ہیلتھ اور ایجوکیشن کے فنڈز روک لیے ہیں، یعنی ہم مالی سال کے 4تھے مہینے کے آغاز پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور پچھلے 3 ماہ سے وہاں کی یونیورسٹیز کے اساتذہ کو تنخواہیں نہیں مل رہی، وہاں پہ ڈاکٹروں کی تنخواہیں نہیں جا رہی۔ تو میرا مطلب ہے کہ وہ تو چاہ رہے ہیں نا کہ یہ اب وہ ڈالیں گے وفاق کے اوپر کہ جی وفاق ہمیں پیسے نہیں دے رہا، تو ایک پولیٹکس کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو ظاہر ہے کہ ان کو ادھر سے پنجاب کے اندر تبدیلی کی ہوا چل پڑی ہے، سننے میں تو یہی آ رہا ہے، اور مہنگائی کو کم کرنا اور ایک عام آدمی کے لیے پیاز، آلو اور مطلب کہ اس کا ریلیف دینا یہ صوبائی حکومت کا کام ہوتا ہے۔ صحیح۔ اچھا رضی صاحب، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ چونکہ مریم نواز کو اب ریلیف مل گیا ہے تو اب حکومت میں وہ کوئی عہدہ سنبھال سکتی ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں آپ، کیا عہدہ سنبھالیں گی؟ کیونکہ کچھ گوسپس یہ بھی ہو رہی ہیں، کچھ خبریں یہ بھی گردش میں ہیں کہ انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کا جو ہے وہ سوچا جا رہا ہے، کچھ خبریں ہیں اس طرح کی آپ کے پاس؟ میرا خیال ہے یہ بڑی بدقسمتی ہوگی اگر ایسا ہوتا ہے تو۔ میں نے بھی یہ باتیں سنی ہیں، اور میں نے تو یہ بھی سنا ہے، میں گزشتہ دنوں اسلام آباد تھا کل، میں نے تو یہ بھی سنا ہے کہ انہیں سینٹ میں لایا جا رہا ہے سینیٹر بنا کے۔ یہ دونوں بدقسمتی کی صورتیں ہوں گی، کیونکہ مریم نواز شریف کا گورننس کا کوئی تجربہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے وہ پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر رہیں، اپنے والد صاحب کو سپورٹ کرتی رہیں، لیکن انہوں نے براہ راست اس وقت بھی کوئی وزارت نہیں لی تھی، اور اب بھی لیکن رضی صاحب جو لیڈر ہوتا ہے وہ عوام میں مقبول ہونا چاہیے، اور اب جو مریم نواز ہیں وہ عوام میں بہت پاپولر ہیں۔ ہاں، لیڈر کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی ایک ٹیم بہت اچھی سلیکٹ کرے اور اس کے ذریعے جو ہے وہ ملک کو چلائے، یا جو آپ کے ڈپارٹمنٹس ہیں اس کو چلایا جائے۔ تو لیڈر تو وہ بہت اچھی ہیں، عوام میں پاپولر ہیں، تو پھر آپ کیوں یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اچھا فیصلہ نہیں ہوگا؟ دیکھیے کم از کم اس وقت یہ اچھا فیصلہ نہیں ہوگا۔ جنرل الیکشن کے بعد وہ آئیں، وہ پورا الیکشن انہوں نے لیڈ کرنا ہے، کمپین لیڈ کرنی ہے، وہ کمپین لیڈ کر کے آئیں اور جیتیں، اور جیت کے پھر آ کے حکومت بنائیں، ان کے پیچھے نواز شریف صاحب کی آشیرواد ہو، اور اس کے بعد جو ہے میرا مطلب ہے کہ وہ اس کو آگے لے کے چلیں تو وہ زیادہ مناسب ہوگا۔ یہ سٹاپ گیپ سا ارینجمنٹ ہے، 7-8 ماہ کا عرصہ ہے، اس عرصے کے اندر تو قطعاً بھی پنجاب کی وزارت اعلیٰ یا سینیٹرشپ جو ہے وہ انہیں قبول نہیں کرنی چاہیے۔ یہ میرا ذاتی رائے ہے، میں غلط، یعنی آپ کے خیال میں یہ پارٹی کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگا؟ پارٹی کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگا، یہ ان کے ہاتھ باندھ دے گا، اور وہ جو جس طرح کھل کے اب تقریریں کرتی ہیں اور عمران خان صاحب کو ٹکر دیتی ہیں، یہ شاید وہ نہ کر پائیں اس طرح کی کوئی ذمہ داری لے کے۔ جو یہ لوگ یہ مشورہ دے رہے ہیں وہ ان کے دوست نہیں ہو سکتے۔ ٹھیک۔ اچھا، ایک کے بعد ایک ریلیف مل رہا ہے، یہ ایک تاثر جا رہا ہے عوام میں کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ عوام یہ سمجھ رہی ہے کہ اس طرح سے کر کے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا نشانہ بنایا جاتا ہے سیاستدانوں کو؟ ایک ٹائم میں جو ہے وہ ان کو اقتدار میں لایا جاتا ہے، اور دوسرے ٹائم میں جب وہ اپوزیشن میں چلے جاتے ہیں تو ان پر اسی طرح سے کیسز بنتے ہیں۔ یہ تاثر جا رہا ہے عوام میں، یا پھر یہ ہے کہ چونکہ ان کی گورنمنٹ آ چکی ہے تو اس لیے جو ہے اب اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں اپنی گورنمنٹ میں ہونے کا، اور گورنمنٹ میں ہونے کی وجہ سے جو ہے ان کو ریلیف مل رہے ہیں؟
دیکھیے مخالفین تو یہی کہیں گے، لیکن آج کا دن وہ ہے کہ آج کے دن 3 پارٹیوں کو عدالتوں نے ریلیف دیا ہے۔ صبح یہ خبر آئی کہ مریم نواز شریف صاحبہ کا پاسپورٹ جو ایسے مقدمے میں ضبط کیا گیا تھا جو کبھی درج ہی نہیں ہوا، وہ مقدمہ ابھی زیر تفتیش ہے اور پچھلے 4 سال سے زیر تفتیش ہے، وہ اب کبھی درج ہی نہیں ہوا۔ ایک تو یہ بات ہو گئی۔ اچھا، دوسرا ریلیف ملا ہے جناب عمران احمد خان نیازی صاحب کو کہ ان کے خلاف جو کنٹیمپٹ آف کورٹ پروسیڈنگ جو تھی وہ ڈراپ کر دی گئی۔ اور تیسرا ریلیف ملا ہے مونس الہی صاحب کو، ان کے خلاف جو ایف آئی اے کا مقدمہ تھا اور جو کہ میں سمجھتا ہوں جن لوگوں نے انویسٹیگیٹ کیا تھا بڑا جینوئن مقدمہ تھا، اور وہ شوگر مل کے اندر جو شیئرز تھے اور انہوں نے اپنے پی اینز کے نام کے اوپر لے رکھے ہیں، اور یہ جو اس وقت سیکرٹری اسمبلی ہیں ان کا بھائی ہے احمد خان بھٹی صاحب کا بھائی ہے، اس کے نام کے اوپر انہوں نے مطلب کہ پراکسی شیئرز لے کے رکھے ہوئے تھے، وہ ایف آئی اے نے پکڑے تھے، اور اس میں مونس الہی صاحب جو تھے وہ انہوں نے اپنے پی اینز کو اور اپنے گارڈز کو اپنی پراکسی بنایا ہوا تھا۔ ایک شوگر مل ہے بھائی، اربوں روپے کی لگتی، 7-8 ارب روپے کی شوگر مل لگتی ہے، تو وہاں سے ان کے خلاف جو مقدمہ تھا وہ ایف آئی اے کو کہا ہے کہ ایف آئی اے یہ انویسٹیگیٹ نہیں کر سکتی۔ تو میرا مطلب ہے کہ عدلیہ سے تو سب کو ریلیف مل رہا ہے، کوئی کسی ایک کو تو نہیں مل رہا۔ تو لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ سارے فریق ہی عدلیہ کے شاکی ہیں اور سبھی ان کے اوپر تنقید کر رہے ہیں، تو رضی صاحب، یہ ایک بڑی دلچسپ بات ہے۔ رضی صاحب، تو پھر اس سے تو ایک اور پہلو نکلتا ہے نا کہ عدالتیں جو ہیں وہ اگر ان موجودہ فیصلوں کو مد نظر رکھیں تو عدالتیں جو ان کے اوپر ایک جو سیاسی قسم کے فیصلے دینے کا الزام لگتا رہا ہے، اس سے اب سائیڈ لائن ہو رہی ہیں، یہ بھی تو ایک تاثر جاتا ہے۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی بات ہے؟ ہاں، لیکن یہ تاثر پیدا ہی نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بدقسمتی سے ہماری عدلیہ کی کوئی تاریخ جو ہے وہ کچھ سنہری تاریخ نہیں رہی، اور وہی روایات ہیں وہ ابھی تک چلی آ رہی ہیں۔ عبدالرشید، جسٹس عبدالرشید سے شروع ہو کے اور جسٹس منیر تک اور پھر باقی سارے جو نابغے ہیں، انہوں نے پاکستان کی عدلیہ کے چہرے کے اوپر کوئی نور نہیں رہنے دیا، انہوں نے اس کے اوپر سیاہی ہی ملی ہے اپنے فیصلوں کے ذریعے۔ اور ویسے بھی پاکستان کے اندر جب بھی جمہوریت پہ شب خون لگا ہے تو ہماری عدلیہ جو ہے وہ ہر تالے آزما کے ہینڈز ان گلوز رہی ہے۔ تو اس لیے ابھی بھی بہت سارے تبصرہ نگاروں کا یہ خیال ہو سکتا ہے، میں یہ ہو سکتا کی بات کر رہا ہوں، کہ یہ جو اس وقت ریلیف دیا گیا ہے یہ بیسیکلی پولیٹیکلی بیلنس کرنے کی کوشش ہو رہی ہے کہ ہم تو ہر ایک کو ریلیف دے رہے ہیں، اور اس لیے تھوڑا سا جو ہے وہ میرا مطلب ہے اس کو اس پہلو سے بھی دیکھنا چاہیے۔ اور چونکہ ابھی تک توہین عدالت کا جو قانون ہے وہ موجود ہے، تو اس لیے آپ اور مجھے بھی محتاط رہنا چاہیے اس حوالے سے تبصرہ کرتے ہیں۔ صحیح۔ اچھا رضی صاحب، جو عمران خان کو گرفتار کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، وارنٹ گرفتاری بھی اگرچہ کہ جاری کیے گئے اور ان کی بیل بھی ہو سکتی ہے اس پر، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ان کو کسی بھی کیس میں گرفتار کیا جاتا ہے تو ان کو ایک سیاسی شہید بننے کا ایک دفعہ موقع دے دیا جائے گا؟ میرا خیال ہے وہ جو آپ نے بیل کی بات کی ہے، وہ وارنٹ کی جو بات کی ہے، وہ وارنٹ کا جو ہے وہ ضمانت تو ایس ایچ او بھی لے سکتا ہے، وکیل چلا جائے اگر ایسا، اور وہ مجسٹریٹ نے کیس میں پیش نہ ہونے پہ یہ وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے۔ ہاں جی، لیکن وہ تو پیش ہو جاتے تو وہ ختم ہو جانے تھے۔ نمبر 1 بیسیکلی عمران خان صاحب ہر چیز کو پولیٹیکلی اور میڈیا پہ کھیلتے ہیں۔ اب دیکھیے اس دن ایک بڑی بھرپور پریس کانفرنس کی تھی مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی، اور جناب اسحاق ڈار صاحب اور ان کی پوری قیادت نے بیٹھ کے 188 ماڈل ٹاؤن لاہور کے اندر جو آفس ہے پی ایم ایل این کا مرکزی دفتر، وہاں پہ کی تھی انہوں نے کانفرنس، اور وہ کانفرنس ابھی ڈسکس ہونا شروع ہوئی تھی تو یہ غلغلہ چھوڑ دیا گیا ایک ایسے وارنٹ کا جس وارنٹ کی بیل جو تھی وہ بیل کی ضرورت ہی نہیں تھی، اور پھر اسے ہائی کورٹ لے جایا گیا۔ یعنی کہ ہائی کورٹ کیا، مجسٹریٹ کیا، سیشن جج کیا، ایڈیشنل سیشن جج کیا، سینئر مجسٹریٹ کیا، بھائی پولیس کا ایس ایچ او تھانے کا اس کی بیل لے سکتا تھا۔ لیکن اب دیکھیں کس مہارت کے ساتھ انہوں نے اس نان ایشو کو ایشو بنایا کہ 12 روپے پیٹرول کی قیمت کم ہوئی، 6.25 روپے بجلی کی قیمت کم ہوئی، 8 بینکر جو ہے ان کے وہ نامزد ہو گئے کہ انہوں نے اسپیکولیشن کیا،
कुछ भी डिस्कस नहीं होने दिया उन्होंने। अगले 36 घंटे मीडिया में रहने का इसको फन जानते हैं करवाया। इमरान खान साहब। ठीक, बहुत शुक्रिया। रिजवान रजी साहब हमारे साथ मौजूद थे। नजरीन, दोबारा मुलाकात होगी, मुझे दीजिए इजाजत। पाकिस्तान की हमेशा पाइंदगी की दुआ के साथ, अल्लाह हाफिज़। नासिर।